बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शहजाद पराचा हूँ। गैलप के आज के सर्वे ने पूरे पाकिस्तान में धूम मचाई हुई है। पाकिस्तान, इमरान खान जो है वो पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर हैं, ये गैलप वाले कह रहे हैं। और गैलप की जो स्टोरी है वो अंसार अब्बासी साहब ने जंग अखबार में छापी है, तो ये सुबह से डिस्कस हो रहा है। अब उसके बाद इमरान खान के बाद जो सबसे मशहूर हैं वो साद रिजवी साहब हैं और परवेज़ इलाही साहब हैं। दोनों की जो मकबूलियत है वो 38% है। तो उसके बाद शाह महमूद कुरैशी साहब 37%, नवाज शरीफ साहब 36%, शहबाज शरीफ साहब 35% और मरीम नवाज जो है वो 30% है। शाहिद खकान अब्बासी और दीगर उनके बहुत कम हैं। लेकिन जो बहुत ही बदकिस्मती की बात है कि जो सिंध पे जो हुकूमत पिछले 15 सालों से राज कर रही है, उनके लीडरान किसी तरह कहीं भी मकबूलियत में कहीं भी नहीं है। ये गैलप वालों ने बहुत ज़्यादती की है कि उनका नाम भी शामिल करना चाहिए था, लेकिन बिलावल भुट्टो और जरदारी साहब के कारनामे वैसे ही बहुत मशहूर हैं, तो उनका नाम शायद गैलप के सर्वे में ना करने की वजह ये हो कि वो वैसे ही सिंध में बहुत मशहूर है, तो उनके कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन जो अब ये एक ट्रेंड है जो पिछले तकरीबन 20 माह से ये ट्रेंड चल रहा है कि जब से इमरान खान की हुकूमत जो है वो बाजवा एंड कंपनी ने मुश्तरका एक नो कॉन्फिडेंस का वोट विन करवा के फारिग करवाई थी, उसके बाद से ये सारी सिचुएशन इमरान के हक में जा रही है। इमरान ने पॉपुलर डिसीजन किए, IMF की जो शराइत थी उसको वक्ती तौर पर रोक के अवाम को रिलीफ दिया और पेट्रोल और बिजली की कीमत में जो बेसिक रिलीफ था। लेकिन उसके बाद जो मिफ्ता इस्माइल साहब आए और इसाक डार ने तो सारा इस मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया कि जो मैशत के जो हाल है और जो पेट्रोल और बिजली के जो रेट हैं वो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। तो ये इमरान खान की जो मकबूलियत है वो ये अल्लाह ताला की तरफ से बज़ाहिरन लगती है कि बाकी पार्टियां जो है वो इक़्तिदार के मज़े लिए उन्होंने शहबाज शरीफ साहब ने अपने केसेस ख़त्म करवाए और बाकी जो बिलावल साहब हैं या उनकी जो पार्टी के जितने लोग हैं उन्होंने 16 माह में इक़्तिदार के जो मज़े लिए और बाहर के जो दौरे किए, उसमें जो पाकिस्तानी जो कौमी ख़जाने पे करोड़ों नहीं अरबों का जो खर्चे हुए हैं उस पर भी किसी दिन बात करेंगे। लेकिन ये आज इमरान का जो गैलप का सर्वे है इसने बहुत जो है वो एक नैरेटिव दोबारा PTI के हक में बिल्ड किया है। और जो आज कर्क का एक जलसा हुआ है, कर्क में एक वसी मैसिव तादाद में आवाम निकली है कि वहाँ पे इंतज़ामिया की इजाज़त ना होने के बावजूद थी, लेकिन ये एक बहुत बड़ा क्राउड था। और इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगला जो इलेक्शन है कि कुव्वतें जो है वो इलेक्शन क्यों नहीं चाहती। कुव्वतें इसलिए नहीं चाहती कि इमरान खान जो है या PTI जो है वो जेल में होने के बावजूद या उनके बंदे जो हैं वो गायब होने के बावजूद वो दोबारा इलेक्शन ना जीत जाएं। तो ये सारी सिचुएशन है इसमें। अब इस जो गैलप का सर्वे है इस पे मुख्तलिफ जो है वो कमेंट्स आ रहे हैं, लेकिन सबसे जो इंटरेस्टिंग चीज़ है इसमें एक सवाल था कि पाकिस्तान की जो लोग हैं किस पार्टी को वोट देना पसंद नहीं करेंगे, तो सबसे फहरिस्त में मुस्लिम लीग नवाज है। तो इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पाकिस्तान और पाकिस्तानियों का रुझान जो है वो किस तरफ है, चाहे वो किसी किस्म का जो PTI की मुखालिफ जमातों की तरफ से नैरेटिव जो बिल्ड किया गया है। दूसरा जो आज फैज़ाबाद धरने के हवाले से एक सुप्रीम कोर्ट में केस था, तो उसमें काफ़ी लंबी जो है वो बातचीत हुई, डिस्कशन हुई, हेयरिंग हुई। फैज़ाबाद धरना बेसिकली एक मशहूर काजी फाइज ईसा ने फ़ैसला दिया था और इसमें जो मजहबी पार्टी जो इस्लामाबाद में आके फैज़ाबाद के मुकाम पे बैठी थी, तो उसके बाद उनको पैसे देकर वापस भिजवाया गया था और उसकी वीडियो भी मौजूद है। तो आज ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा है कि जिन्होंने पैसे दिए थे वही इसको लेकर आए थे। तो वो अब अक्सर जगहों पे वो खुल के बात नहीं करते, अगरचे कि वो सबके लिए सबके महबूब भी हैं,
اور رات کو اگر یہ فون نہ کرتے تو یہ ممبر نیشنل اسمبلی نہ بنتے، لیکن باجوہ صاحب نے ان کی ایک کال پہ عثمان ڈار کو فارغ کروایا اور ان کو جتوانے میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ تو آج فیض آباد دھرنے میں جو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں، انہوں نے پہلے تو ناراضگی کا اظہار کیا کہ جو 8 فریق ہیں ان میں سے 7 نے جو نظر ثانی کی جو درخواستیں ہیں وہ واپس لے لی۔ انہوں نے بار بار پوچھا کہ واپس لینے کی کیا وجہ ہے، آپ کو فیض آباد دھرنے کیس میں فیصلے پہ اعتراض تھا، تو وفاق نے بھی جو موجودہ حکومت ہے انہوں نے بھی درخواست واپس لی۔ ان کا کہنا تھا کہ کیونکہ اس وقت حکومت کوئی اور تھی اور اٹارنی جنرل نے کہا کہ اب حکومت چینج ہے تو ہم اس پہ کوئی نہیں کرنا چاہتے۔ اسی طرح جو پی ٹی آئی ہے انہوں نے بھی درخواست واپس لے لی، ایم کیو ایم نے بھی واپس لے لی، جو الیکشن کمیشن ہے انہوں نے بھی واپس لے لی، پیمبرا نے بھی واپس لے لی۔ اس موقع پہ چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ کچھ لوگ یوٹیوب پر بیٹھ کے بہت باتیں کرتے ہیں، لیکن اب یہ کیس ہے، کیس میں آگے بتائیں اور کھل کے بات کریں، کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ ساری سچویشن ہے، لیکن آج چیف جسٹس جو ہے قاضی فائز عیسیٰ، وہ اپنا کیونکہ انہوں نے اس کا فیصلہ دیا تھا اور اس فیصلے پہ وہ آج کی ہیئرنگ میں خوش بھی نظر آ رہے تھے کہ کسی طرح اس ڈیسیژن کو امپلیمنٹ کروایا جائے، اور امپلیمنٹ کی یقین دہانی بھی کروائی گئی ہے کہ حکومت نے کہا ہے۔ اور اس کے بعد جو سچویشن ڈیولپ ہوئی ہے کہ ہمارے سورسز نے ہمیں بتایا کہ جو ادارے ہیں انہوں نے اپنے طور پہ انسٹرکشنز جاری کر دی ہیں کہ اس میں جو لوگ انوالو تھے، جو افسران انوالو تھے، براہ راست جو انوالو تھے، ان کے خلاف کارروائی کی جائے، کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا ہے کہ 27 اکتوبر تک تمام فریقین جو ہیں وہ ریٹن جواب بھی جمع کروائے اور 1 نومبر کو اس کیس کے حوالے سے دوبارہ جو کارروائی بھی کی جائے گی۔ اور انٹرسٹنگلی انہوں نے کہا ہے کہ یہ کارروائی شاید ہم ٹی وی پہ بھی دکھائیں، لائیو اس کو کیا جا سکتا ہے، لیکن ابھی یہ طے کرنا باقی ہے۔ تو یہ دوسرا جو امپورٹنٹ ایونٹ تھا، لیکن آج جو تیسرا جو اہم چیز ہوئی ہے وہ پاکستانی جو حکومت ہے وہ تو کیونکہ آئی ایم ایف کی ڈکٹیشن پہ چل رہی ہے، تو وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ اب کسی قسم کا جو پبلک پہ جو انفلیشن کی مد میں یا باقی جو ٹیکسز کی مد میں جو ان پہ بوجھ ہے ان کو کم کرنے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ لیکن آج آپ کو بتا رہے ہیں کہ 3 اہم سیکٹرز جو ہیں اس پہ جو موجودہ حکومت ہے وہ مزید ٹیکسز لگانے جا رہی ہیں۔ اس میں زراعت ہے، اس میں کیونکہ زراعت جو ہے وہ صوبائی میٹر بھی ہے، تو وفاقی حکومت جو ہے وہ صوبائی گورنمنٹس کے ساتھ مل بیٹھے گی اور اس کا کوئی حل تلاش کرے گی کہ کس طرح جو کسان ہیں، جو فارمرز پہلے ہی دب چکے ہیں، جو بجلی کے ریٹس کی وجہ سے یا جو مہنگی کھادیں خریدنے میں مجبور ہیں، اب ان پہ مزید جو ہے وہ ٹیکس نیٹ میں ان کو لائے جانے کا پلان ہے، تیار ہو چکا ہے، یہ جلد ہی اس پہ امپلیمنٹیشن سٹارٹ ہو جائے گی۔ اس طرح دکاندار جو ہیں، دکانداروں پہ ٹیکس لگایا جائے گا، کیونکہ حکومت سمجھتی ہے کہ ان کو ہم نے بہت فائدہ دیا ہے۔ دکانداروں کی ایک میسو تعداد ہے پاکستان میں اور ان سے ایک میسو اربوں کا ٹیکس جمع ہو سکتا ہے، تو ان کو لایا جائے گا۔ اور سب سے امپورٹنٹ جو ہے وہ پراپرٹی سیکٹر ہے۔ پراپرٹی جو منقولہ جائیداد ہے اس پہ ویلتھ ٹیکس لگانے کی تجویز ہے، اور یہ جو پلان ہے وہ وزیر اعظم صاحب جو ہے پچھلے 12 دنوں سے بیرون دورے پہ ہے۔ یہ جیسے ہی آئیں گے تو کابینہ کے اجلاس میں ان 3 سیکٹرز پہ اپروول ہوگی، کیونکہ اکنامک ریوائول پلان جو ہے وہ دیا جا چکا ہے، اور جلد ہی ان سیکٹرز پہ ٹیکسز لگائے جائیں گے تاکہ جو پاکستانی معیشت ہے اس کو پاؤں پہ کھڑا کرنے کی کوشش کی جائے۔ لیکن جو یہاں پہ امپورٹنٹ بات کرنے کی ہے کہ پاکستانیوں پہ پہلے ہی بہت بڑا بوجھ جو ہے وہ ڈالا جا چکا ہے۔ ٹیکسز جو ہے وہ بجٹ کے موقع پہ ہائیسٹ تعداد میں کوئی 430 ارب کے لگائے گئے تھے،
اسی طرح جو بجلی کے ریٹ بڑھائے گئے، اسی طرح جو گیس کے ریٹ اب بڑھنے جا رہے ہیں، کیونکہ گیس کے ریٹ گورنمنٹ بڑھائے گی تو آئی ایم ایف جو ہے وہ نومبر میں جو ان کا جائزہ ہے اس کو کلیئر کر کے باقی رقم بھی دے گی۔ تو آج جو شمشاد اختر صاحبہ نے بھی کہا ہے کہ ہم اگلے جو جائزہ جو آ رہا ہے اس کے لیے جو پرائر جو ان کی کنڈیشنز ہیں ان کو فلفل کریں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹیکسز لگیں گے اور بجلی اور گیس کے جو ریٹ ہیں، اسپیشلی جو گیس کا ریٹ ہے وہ 50% جو ابھی تک رکا ہوا تو اس کو بڑھایا جائے گا۔ تو آئندہ آنے والے دن جو ہے وہ پاکستانیوں کے لیے اور جو بوجھ پڑے گا۔ پٹرول میں کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ پٹرول سستا ہونے جا رہا ہے، لیکن اوورآل جو پٹرول کے سستا ہونے سے پاکستانیوں کو اتنا فائدہ نہیں ہوگا، بلکہ یہ ٹیکسز جو دوسری طرف لگیں گے تو اس سے مزید جو ہے وہ پاکستانی جو ہے وہ مزید ان پہ بوجھ پڑے گا اور ان کے جو حالات ہیں وہ بظاہراً جو وہ مزید تنگ ہوں گے۔ تو یہ سچویشن ہے، اس پہ کل بھی آپ کو بریف کریں گے۔ تھینک یو۔